अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, क्या आप जानते हैं कि ईरान को आज तक कोई क्यों नहीं फतह कर सका? दरअसल ईरान के बॉर्डर आज भी वैसे ही हैं जैसे आज से 500 साल पहले थे। दुनिया की तमाम सुपर पावर्स रोमन, अरब, मंगोल, तुर्क, रशियन, ब्रिटिश और अमेरिका, इन तमाम ने इसे फतह करने की कोशिश की, लेकिन ये नाकाम रहे। आज भी अगर अमेरिका ईरान को फतह करने की बातें करता है तो ये नामुमकिन है, क्योंकि ईरान इतना बड़ा मुल्क है कि आप हैरान रह जाएंगे। इसमें यूके जैसे तकरीबन 7 मुल्क बाआसानी फिट आ सकते हैं। जो भी जमीनी लिहाज से ईरान को फतह करने की सोचेगा तो वो ये जान ले कि इसके वेस्ट में जागरूस नामी पहाड़ी सिलसिला आता है। ईस्ट की जानिब पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बॉर्डर लगते हैं, जहां बहुत ऊंची ऊंची पहाड़ियां मौजूद हैं, जबकि नॉर्थ में अब्रज पहाड़ी सिलसिला मौजूद है। ये सारा पहाड़ी सिलसिला इसे एक कुदरती शील्ड फराहम करता है। अगर कोई इनको क्रॉस करके अंदर आ भी जाए तो ईरान के अंदर फिर 2 बड़े सहरा देखने को मिलते हैं, जिनको आज तक जिसने भी क्रॉस करना चाहा वो मौत के मुंह में गया। ईरान के पास इतना तेल मौजूद है कि अगर इसे दुनिया से काट भी दिया जाए तो ये अगले 200 सालों तक अपनी तेल की एनर्जी को पूरा करने की सलाहियत रखता है। इसके अलावा ईरान के पास जदीद हथियारों और मिसाइलों का इतना बड़ा जखीरा मौजूद है कि पूरा खित्ता जलकर राख हो सकता है। इससे ये साबित होता है कि जमीनी रास्ते से इसे फतह करना कोई आसान काम नहीं। इसलिए अब फसाद और चिंगारी ईरान के अंदर से लगाई गई है, जिसके पीछे अमेरिका और इसराइल हैं। क्योंकि जब कोई कौम अपने मुल्क के खिलाफ खड़ी हो जाए तो उस कौम को गुलाम बनने से कोई नहीं रोक सकता। आज ईरान के तकरीबन हर शहर में अवाम मुजाहरे कर रही है, हुकूमत को घिराने की कोशिश में जारी है, तोड़ फोड़ और जलाओ घराव हो रहा है। लड़कियां और लड़के झंडे को जलाकर उसकी आग से सिगरेटें जलाकर पी रहे हैं और ये वीडियोस इंतहाई वायरल हो रही हैं। इन सब की हमायत अमेरिका और इसराइल कर रहा है। अमेरिकन सदर डोनाल्ड ट्रंप ने बार बार ये पैगाम ईरान की हुकूमत और आवाम को दिया है कि अगर ईरानी हुकूमत मुजाहिरीन को कत्ल करेगी तो अमेरिका ईरान पर डायरेक्ट हमला करेगा। ईरान की आवाम अमेरिका की हमायती बन चुकी है और जगह जगह ट्रंप और अमेरिका के झंडे लगाए जा रहे हैं। इस मुजाहरे में 100 के करीब लोग शहीद भी हुए और सैकड़ों लोगों को गिरफ्तार भी किया गया। ये बात तो साफ जाहिर हो चुकी है कि आने वाले कुछ घंटों या दिनों में या तो ईरान में अमन हो जाएगा या फिर अमेरिका और इसराइल मिलकर ईरान पर हमला करेंगे। क्या आप जानते हैं कि इसका पाकिस्तान पर क्या असर पड़ेगा? सबसे पहले तो इंडिया अपने एजेंटों को ईरान के रास्ते से पाकिस्तान में दाखिल करने की कोशिश करेगा, जैसे कि कुछ सालों पहले पाकिस्तान ने ईरान से आने वाले इंडियन एजेंसी रा के लोगों को पकड़ा था, बिल्कुल उसी तरह। इसके अलावा और भी बहुत सारे नुकसानात। इन मुजाहिरों और अमेरिकी पाबंदियों की वजह से आज ईरान की करेंसी इतनी कमजोर हो गई है कि यकीन करना मुश्किल हो गया है। $1 के बदले 11,37,500 ईरानी रियाल मिलते हैं। याद रहे कि 6 जनवरी 2026 को $1 के बदले 42,025 ईरानी रियाल मिलते थे। सिर्फ 6 से 7 दिनों में अमेरिका की पाबंदियों की वजह से ये 42,000 से 11,37,000 तक जा पहुंचा। महंगाई इतनी हो चुकी है कि सांस लेना भी दुश्वार हो गया है। अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात से दुआ है कि ईरान जैसी मुकद्दस सरजमीन की हिफाजत फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। ईरान एक इंतहाई खूबसूरत मुल्क है। इसके किसी भी शहर में चले जाएं, आपको हर जानिब हजारों साल पुरानी सकाफत देखने को मिलेगी। तारीख से ये मुल्क माला माल है। यहाँ के मुकद्दस मकामात में शहर कुम सरे फहरिस्त है। शहर कुम में हजरत इमाम अली रजा अलैहिस्सलाम का मजार मुबारक मौजूद है, जो खूबसूरती और फन तामीर का शाहकार है। ये मकाम दुनिया के तमाम मुसलमानों के लिए इंतहाई अदब और एहतराम वाला है। इसी शहर में हजरत फातिमा मासूमा सलामुल्लाह अलैहा का मजार मुबारक भी मौजूद है, जो इंतहाई बड़ा और खूबसूरत है। आप सलामुल्लाह अलैहा हजरत इमाम मूसा काज़म रहमतुल्लाहि ताला अलैह की बेटी हैं। आपके मजार मुबारक पर पूरी दुनिया से आई मुसलमान औरतों की खास हाजिरी होती है। और अगर हम शिराज शहर में जाएं तो शाह चिराग के नाम से एक मजार बहुत मशहूर है। ये मजार मुबारक हजरत इमाम अली रजा अलैहिस्सलाम के भाई हजरत सैयद मीर मोहम्मद अलैह रहमा का है। इस मजार मुबारक को भी इंतहाई खूबसूरती से बनाया गया है।
ناظرین، ایران کا کلچر ہزاروں سال پرانا ہے جو صدیوں سے چلتا آ رہا ہے، مگر دوسری جنگ عظیم کے بعد سب کچھ بدل گیا تھا۔ لوگ جدید ہو چکے ہیں، ایرانی ثقافت ختم ہوتی نظر آ رہی ہے۔ لوگ اب مغرب کا کلچر اپناتے ہیں۔ آج اگر آپ ایران جائیں تو 100 میں سے صرف 20 عورتوں نے پردہ کیا ہوگا، باقی عورتیں اور نوجوان لڑکیاں انتہائی غلیظ کپڑوں میں نظر آئیں گی جس کا اسلام میں کوئی تصور نہیں۔ امریکن صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ کھلا پیغام ایرانی لوگوں کو دیا ہے کہ گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں، امریکہ آپ کی مدد کے لیے آ رہا ہے۔ ایرانی عوام حکومتی اداروں کو خود سنبھالے، اور امریکی شہروں سے یہ کہا گیا ہے کہ وہ ایران چھوڑ کر ترکی یا آرمینیا چلے جائیں، کیونکہ اگلے کچھ گھنٹوں میں امریکہ کچھ بھی کر سکتا ہے۔ اس بیان پر ایران کی عوام بہت خوش ہے، مگر وہ یہ نہیں جانتی کہ غلامی کی زندگی کتنی بدتر ہوتی ہے۔ یاد رہے کہ امریکہ کی اس تمام چال بازیوں کو صرف ایران نے نہیں بلکہ روس اور چائنا نے بھی مسترد کیا ہے۔ آج روس اور چائنا بھی ایران کے ساتھ کھڑے ہیں۔ ایران ایک شیعہ مسلم اکثریت والا ملک ہے اور یہاں 95% شیعہ مسلم آباد ہیں۔ یہ دنیا کی بہادر ترین قوم تصور کی جاتی ہے۔ یاد رہے کہ امریکہ اور ایران کی دشمنی آج سے نہیں بلکہ دوسری جنگ عظیم سن 1939 سے ہے، جب ایک طرف برٹش امپائر تھے اور دوسری طرف ہٹلر تھا۔ یہ وہ جنگ تھی جب دنیا میں کروڑوں لوگ مارے گئے تھے۔ اس جنگ میں زیادہ تر ملکوں نے برٹش امپائرز کا ساتھ دیا تھا، مگر ایرانی بادشاہ نے ہٹلر کا ساتھ دیا تھا۔ برٹش امپائرز نے ایران پر حملے کیے جو اتنے سخت تھے کہ ایرانی حکومت گھٹنے ٹیکنے پر مجبور ہو گئی۔ برٹش امپائرز نے ایرانی حکومت کا تختہ پلٹ دیا اور بادشاہ کو ہٹا کر اس کے بیٹے رضا شاہ پہلوی کو بادشاہ بنا دیا، جو برٹش امپائرز کا بہت بڑا دیوانہ تھا اور ان کو مائی باپ مانتا تھا۔ یاد رہے کہ ایران میں سب سے پہلے نیوکلیئر پاور پلانٹ بھی برٹش نے ہی لگایا تھا۔ اس نئے بادشاہ کا ذہن بالکل مغربی تھا، جو یہ چاہتا تھا کہ لوگ بالکل انگریزوں کی طرح زندگی گزاریں، انہی کی طرح کپڑے پہنے، کوئی عورت پردہ نہ کرے۔ حتیٰ کہ اس نے اپنے دور میں حجاب پر پابندی لگا دی تھی۔ فحاشی اتنی عام ہو گئی تھی کہ گناہ کرنا ایک عام سی بات تھی۔ فحاشی کے اڈے ہر گلی محلے میں بنے، شراب خانے اور ڈانسنگ کلب عام ہو گئے۔ ملک کے تمام علماء کو قید کر لیا گیا۔ جو بھی حکومت کے خلاف بولتا اسے یا تو ملک بدر کر دیا جاتا یا مروا دیا جاتا۔ اس بادشاہ کے خلاف پھر آیت اللہ خمینی کھڑے ہوئے، جو دیکھتے ہی دیکھتے ملک کی مقبول ترین شخصیت بن گئے۔ لوگ ان کی پیروی کرنے لگے۔ یہ اپنے خطاب میں رضا شاہ پہلوی کا چہرہ لوگوں کو دکھاتا اور بتاتا کہ اس انسان نے اسلام کا اور مسلمانوں کا کتنا نقصان کیا ہے۔ رضا شاہ پہلوی نے آیت اللہ خمینی کو ملک سے نکال دیا اور عراق بھیج دیا۔ اس وقت عراق میں صدر صدام حسین کی بادشاہت تھی۔ رضا شاہ پہلوی اتنا عیاش بادشاہ تھا کہ سونے کے برتنوں میں کھانا کھاتا اور دنیا کے نرم ترین بستر پر سوتا۔ جب عوام نے اس کی عیاشی کو دیکھا تو پورے ملک میں ایک بہت بڑا احتجاج ہوا۔ تب رضا شاہ پہلوی ملک چھوڑ کر بھاگ گیا۔ پھر آیت اللہ خمینی ملک واپس آئے اور ایران کے نئے بادشاہ بنے۔ آج جو سفید داڑھی والا ایران کا بادشاہ آیت اللہ علی خامنائی آپ سکرین پر دیکھتے ہیں، یہ آیت اللہ خمینی کے شاگرد خاص تھے، جو ان کی وفات کے بعد ملک کے بادشاہ بنے۔ ایران کی عوام آج جس طرح امریکہ کو چاہ رہی ہے، شاید وہ یہ نہیں جانتی کہ کبھی بھی غیر مسلم مسلمانوں کے دوست نہیں ہوئے۔ وہ صرف اپنے مطلب تک آپ کا ساتھ دیں گے۔ جب ان کا مطلب نکلا، پھر آپ کون اور وہ کون؟ امریکہ ایران کا قدرتی تیل، گیس اور قیمتی معدنیات کو ہتھیانا چاہتا ہے، جو کہ پوری دنیا جانتی ہے۔ ایران کا پیٹرول کوالٹی وائز انتہائی اچھا ہے اور یہ بہت کثیر مقدار میں موجود ہے۔ آج اگر ایران پر پابندیاں نہ ہوتی تو شاید یہ دنیا کا امیر ترین اور مضبوط ترین ملک ہوتا۔ اس بات سے آپ خود اندازہ لگا لیں کہ جتنے لوگ سعودی عرب میں حج و عمرہ کے لیے جاتے ہیں، اس سے تھوڑے ہی کم لوگ ایران میں گھومنے پھرنے اور مقدس مقامات کی زیارت کے لیے جاتے ہیں، جس سے ملک کی معیشت کو کافی سہارا ملتا ہے۔ ایران میں حسن بہت زیادہ ہے۔ یہاں کی خوبصورت اور نوجوان لڑکیاں دوسرے عرب ملکوں میں جیسے کہ سعودی عرب، دبئی، قطر اور کویت میں پیسہ کمانے کے لیے جاتی ہیں، وہ چاہے اچھا راستہ ہو یا برا۔ بہت سے عربی لوگوں نے تو ایرانی عورتوں سے شادیاں بھی کی ہوئی ہیں۔ یہ لوگ فارسی زبان بولتے ہیں، لیکن عربی بھی یہ لوگ بہت جلدی سیکھ جاتے ہیں۔
آپ کو دبئی میں ایرانی کلبز ملیں گے جہاں خوبصورت ایرانی لڑکیاں ڈانس کرتی ہیں اور عربیوں کو خوب لوٹتی ہیں۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی ہماری ایران کے اوپر موجودہ صورتحال پر ایک چھوٹی سی ڈاکومنٹری۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ تو ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ ناصر، خدا حافظ۔